السلام عليك يا حجة الله في الأرض لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماہ مبارک رمضان اپنی تمام تر فضیلتوں کے ساتھ ہمارے درمیان ہے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ خداوند کریم اس عظیم مہینے کے طفیل ہم سب کو زیادہ سے زیادہ امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت عطا فرمائے اور ان تمام اعمال انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے کہ جو قربت امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کا ذریعہ ہیں۔ دعائے ندبہ کے حوالے سے آپ کے درمیان ایک حکایت پیش کرنا چاہتا ہوں کہ دعائے ندبہ کے حوالے سے خود امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے شیعوں سے تاکید کی کہ ہر روز جمعہ دعائے ندبہ کی تلاوت کیا کریں۔ کتاب ملاقات بائے امام زمان کے جس کے مؤلف الحاج آقائے سید رضا آپ تہی ہیں، ان کے فرزند بیان کرتے ہیں کہ میرے والد مرحوم آقائے حاج سید رضا آپ تہی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے میرے لیے بیان فرمایا کہ مشہد مقدس میں دعائے ندبہ پڑھنے کی رسم اس وجہ سے ہوئی، اس کی علت اور اس کا ریزن یہ تھا کہ اصفہان کے تاجروں میں سے ایک قابل وثوق تاجر نے بیان کیا کہ میں نے اپنے گھر میں ایک بڑا سا کمرہ امام بارگاہ کے طور پر مختص کیا کہ جہاں اکثر مجلس عزا ہوتی رہتی تھی، ایک رات میں نے عالم خواب میں دیکھا کہ میں اپنے گھر سے نکلا ہوں اور بازار کی طرف جا رہا ہوں، لیکن اصفہان کے علماء میں سے چند عالم دین میرے گھر کی طرف آ رہے ہیں۔ جب میرے نزدیک پہنچے تو ان لوگوں نے مجھ سے فرمایا، اے شخص آپ کہاں جا رہے ہیں، آپ کو معلوم نہیں کہ آپ کے گھر میں مجلس ہے؟ میں متعجب ہوا اور میں نے کہا کہ میرے گھر میں کوئی مجلس نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کے گھر میں مجلس ہے اور اس وقت ہم وہیں جا رہے ہیں اور خود آپ کے گھر مجلس میں حضرت امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام بھی تشریف فرما ہے۔ میں نے فوراً چاہا کہ جلدی کے ساتھ گھر جاؤں تو ان عالموں نے فرمایا کہ ادب کے ساتھ گھر میں داخل ہونا۔ میں نہایت ادب کے ساتھ گھر میں داخل ہوا، میں نے دیکھا کہ کچھ علماء اس مختص کمرے میں تشریف فرما ہیں اور مجلس میں حضرت امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام بھی تشریف فرما ہے۔ جب آن حضرت علیہ الصلوۃ والسلام کی شکل و صورت کو غور سے دیکھا تو ایسا معلوم ہوا کہ شاید ان کو کسی جگہ دیکھا ہے، اس لیے میں حضرت سے قریب ہوا، میں نے سوال کیا بات سلام کے کہ میرے آقا میں نے آپ کو کہاں دیکھا ہے؟ آپ نے فرمایا، اسی سال مکے میں مسجد الحرام میں آدھی رات کے وقت جب تو میرے پاس آیا اور اپنا لباس میرے پاس تو نے رکھا تھا اور میں نے تجھے کہا تھا کہ مفات الجنان کو اپنے لباس کے نیچے رکھ۔ اصفہانی تاجر نے کہا کہ بالکل اسی طرح تھا، ایک رات کو مکہ معظمہ میں نیند بالکل آنکھوں سے جا چکی تھی۔ اصفہانی تاجر نے کہا کہ بالکل میں سونا چاہ رہا تھا لیکن نیند نہیں آ رہی تھی، میں نے اپنے آپ کو کہا بہتر ہے کہ مسجد الحرام کی زیارت کروں اور رات وہاں میں بسر کروں اور شب بھر میں عبادت میں گزاروں۔ میں مسجد الحرام میں داخل ہوا، ادھر ادھر میں نے نگاہ کی کہ کوئی ایسا آدمی ہو جس کے پاس اپنا لباس رکھ سکوں اور خود جا کر میں وضو کروں۔ میں نے دیکھا کہ آن حضرت ایک جگہ گوشے میں بیٹھے ہیں، ان کی خدمت میں حاضر ہوا اور اپنا لباس ان کے نزدیک میں نے رکھنا چاہا کہ مفات الجنان کو لباس کے اوپر رکھوں، تو آپ نے فرمایا مفات الجنان کو اپنے لباس کے نیچے رکھو۔ بہرحال میں نے عالم خواب میں اپنے آقا سے سوال کیا، حضور آپ ظہور کب فرمائیں گے؟ انہوں نے فرمایا بہت قریب بہت قریب، ہمارے شیعوں کو کہو کہ دعائے ندبہ روز جمعہ پڑھا کریں اور میری ظہور کے لیے، میرے ظہور کی تعجیل کے لیے دعا کیا کریں۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ۔ شبانا و قابا و برسلوسا سوجدت لك